بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آئی ایم تیمور پردیسی, تیمور اکیڈمی ڈاٹ کام کی جانب سے ایک اور نیو ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں. انشاءاللہ آج میں اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو یوٹیوب پریمیئر کے بارے میں بتاؤں گا, جو یوٹیوب کا نیو ٹول آیا ہے یا نیو اپ ڈیٹ یا نیا فیوچر آیا ہے, آپ جو بھی کہہ سکتے ہیں, اس کے بارے میں انشاءاللہ ڈیٹیل سے بتاؤں گا. اس سے پہلے اگر آپ لوگوں نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کر کے سبسکرائب کر لیں, اور ساتھ والے بیل کے آئیکن پہ لازمی کلک کریں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نیو ویڈیو کی اپ ڈیٹ مل سکے. تو سٹارٹ کرتے ہیں یوٹیوب پریمیئر کیا ہے. یوٹیوب نے ایک بہت ہی اچھا اپنا فیچر جو ہے وہ متعارف کروایا ہے. اس فیچر کے ذریعے آپ لوگ ویور کو بہت زیادہ اپنے چینل کے ساتھ انگیج کر سکتے ہیں, سبسکرائبر کو ایکٹیو رکھ سکتے ہیں. اب آپ لوگ کہیں گے کیسے, اس سے یہ ہوگا کہ آپ لوگ ایک ویڈیو جو ہے اس کو پریمیئر میں سیٹ کریں گے. یہ اسی طرح ہے جس طرح ہم لائف سٹریم جانے سے پہلے شیڈیول جو ہے وہ لائف سٹریم کی لگا دیتے ہیں کہ اس دن میں ہم لائف سٹریم کریں گے, اور لوگوں کو انتظار ہوتا ہے یار فلانے دن لائف سٹریم ہوگی. یا اس طرح ہو سکتا ہے آپ لوگوں نے ٹی وی چینلوں پہ دیکھا ہوتا ہے, یا فلم یہ ریلیز ہو رہی ہے یا ڈرامہ ریلیز ہو رہا ہے, ہائپ لوگوں میں کریٹ ہوتی ہے اس دن ریلیز ہوگی, پہلے ٹریلر دکھائے جاتے ہیں, یہ ہوگا وہ ہوگا. تو اسی طرح آپ لوگ یوٹیوب پریمیئر میں اپنی ایک ویڈیو کو جو ہے وہ سیٹ کر سکتے ہیں, اس پہ کسٹم تھم نیل لگا سکتے ہیں اور اس کو پریمیئر کر سکتے ہیں. جب بھی وہ پریمیئر کریں گے لوگوں کے پاس نوٹیفیکیشن چلا جائے گا, ان کو پتہ چل جائے گا یہ والی ویڈیو فلانے دن اس ٹائم یہ ریلیز ہو رہی ہے, پبلک ہو رہی ہے. پہلے وہ شیڈیول میں ہوگی, پبلک ہو رہی ہے. اس سے آپ کے سبسکرائبر جو ہیں وہ آپ کے ساتھ اور جو ہیں وہ جڑ کے رہیں گے کہ یار یہ بہت اچھی ویڈیو آ رہی ہے, اور اس سے ایک یہ فائدہ ہوگا کہ لوگ لائیو چیٹ کر سکیں گے. جب تک آپ کی ویڈیو بے شک پبلک نہ ہو, لوگ آپس میں ڈسکس کر سکیں گے, آپ لوگوں کو پتہ چل جائے گا کتنے لوگ اس کو دیکھنے میں بےقرار ہیں. میں ابھی سارا پی سی پہ آپ لوگوں کو ڈیٹیل میں بتاتا ہوں, سمجھاتا ہوں کہ یہ کس طرح کام کرے گا. اور اس کا ایک یہ فائدہ ہے کہ یہ نوٹیفیکیشن سینڈ کریں گے جنہوں نے بیل کے آئیکن پہ کلک کیا ہوگا, ایک تو 30 منٹ پہلے, ایک پھر ویڈیو جب پبلک ہوگی اس سے 2 منٹ پہلے ریمائنڈر کے لیے کہ ویڈیو جو ہے سٹارٹ ہونے والی ہے. ایک اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ اس پہ مونیٹائزیشن کو بھی آن کر سکتے ہیں, آپ کے ایڈز آئیں گے. اس کے بعد یہ ہے کہ پریمیئر میں لوگ جو ہے ویڈیو کو فارورڈ نہیں کر سکیں گے, بیک ورڈ کر سکیں گے. اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کا واچ ٹائم جو ہے وہ انکریز ہوگا اور آپ کے چینل کو اور زیادہ فائدہ ہوگا. اس کے اور بھی بہت زیادہ فائدے ہیں, لیکن اب میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ آپ لوگوں نے اگر اپنی ویڈیو کو پریمیئر میں لگانا ہے تو آپ لوگ کس طرح لگائیں گے, اور لوگوں کو اپنی طرف آپ لوگ متوجہ کس طرح کر سکتے ہیں, اپنے چینل کی طرف متوجہ کس طرح کر سکتے ہیں, وہ آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں. اور ایک ویڈیو سیمپل کے طور پہ میں آپ لوگوں کو ابھی دکھاتا ہوں جس پہ یہ لگا ہوا, اور میں چیٹ کرتا ہوں, آپ دیکھیں گے آپ لوگوں کو پتہ چل جائے گا. تو چلتے ہیں کمپیوٹر پہ. تو میں کمپیوٹر پہ آ چکا ہوں, ابھی میں آپ لوگوں کو ایک ویڈیو دکھاتا ہوں سیمپل کے طور پہ جو پریمیئر پہ سیٹ ہے. یہاں پہ یہ دیکھیں ہاؤ ٹو میک ہارڈ کارڈ, یہاں پہ لکھا ہوا ہے پریمیئر. اب میں اس ویڈیو پہ کلک کرتا ہوں, ہیک لینڈ کوئی چینل ہے, یہ میں نے سبسکرائب کیا ہوا ہے. تو یہاں پہ یہ دیکھیں پریمیئر ان 11 گھنٹے لکھا ہوا, 22 اکتوبر کو یہ 8 بجے جو ہے وہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ کی گئی. اس کے بعد یہاں پہ یہ لکھا ہوا ہے سیٹ ریمائنڈر. آپ لوگوں کو یہ فائدہ ہے, آپ لوگوں کے ویور کو یہ فائدہ ہے کہ آپ لوگ یہاں سے سیٹ ریمائنڈر پہ کلک کر سکتے ہیں, آپ کو نوٹیفیکیشن آئے گا. یہاں اب یہ دیکھیں کوئی یہاں پہ ویڈیو نہیں ہے کیونکہ یہ پریمیئر میں ہے. اس کے بعد یہاں پہ ایک اچھا آپشن, یہاں پہ آپ چیٹ کر سکتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. آپ جتنے آپ ویور دیکھ رہے ہوں گے لوگوں کے پاس نوٹیفیکیشن جائے گا, وہ آپس میں یہاں پہ چیٹ کر سکتے ہیں, یار یہ کیسی ویڈیو ہوگی. یہاں پہ میں آپ کر دیتا ہوں ہائے, جس طرح یہ میرا میسج چلا گیا. اور یہاں پہ یہ دیکھ گاٹ اٹ لائیو چیٹ, وہ ریپلائی بھی آ سکتا ہے جس طرح, ٹھیک ہے یہ چلا گیا. اس کے بعد یہاں پہ سو آر یو انٹرسٹڈ ان دس لو کارڈ فار یو لو, کہ آپ لوگ خود بھی پوچھ سکتے ہیں اپنے دوستوں سے, فرینڈ سے, ویور سے. اس طرح آپ لوگوں نے پریمیئر ایڈ کرنا ہے. اب یہ ایڈ کس طرح کریں گے یہ دیکھ لیں, صرف آپ لوگوں کو دکھانا تھا کہ اس طرح آپ کی ویڈیو جو ہے وہ شو ہوگی. اب میسج بھی چلا گیا, آپ لوگ جتنے لوگ دیکھ رہے ہوں گے وہ آپس میں چیٹ کر سکتے ہیں. تو آپ لوگوں نے اپلوڈ کے بٹن پہ کلک کرنا ہے, یہاں سے اپلوڈ ویڈیوز. اب پتہ نہیں کتنے لوگوں کے پاس آپشن آیا, لیکن زیادہ لوگوں کے پاس یہ آپشن آ چکا ہے. یہاں پہ بھی نیچے دیکھیں نیو پریمیئر, اور یہاں پہ بلڈ ہائپ, آپ ہائپ کریٹ کر سکتے ہیں لوگوں میں کہ ویڈیو آنے والی ہے یہاں پہ. اس کے بعد اپلوڈ پہ میں کلک کرتا ہوں, یہاں سے میں کوئی بھی ایک ویڈیو یہ لے لیتا ہوں سمپل. اور یہاں پہ اب یہاں پہ یہ ہے نیو پریمیئر, ٹھیک ہے. یہاں سے میں فی الحال یہ ہماری ویڈیو اپلوڈ ہو چکی ہے. یہاں سے آپ لوگوں نے
प्रीमियर को इसको ऑन कर देना और यहाँ से आप लोगों ने शेड्यूल जो है वो सेट कर देना है, ठीक है। यहाँ पे शेड्यूल योर प्रीमियर, शेयर योर वॉच पेज यूआरएल विद योर फैंस, पहले कर सकते हैं, चैट विद फैंस बिफोर ड्यूरिंग, ठीक है, आप चैट भी कर सकते हैं, उसके बाद वॉच द प्रीमियर विद फैंस एंड रियल टाइम। बाकी आप लोगों को ये डैशबोर्ड में शो होगा। अब यहाँ पे ये देखें डेट आपने कौन सी रखनी है, यहाँ पे आके आप लोग सेट कर रहे हैं कि ये मैं 24 को करूँगा, 23 को करूँगा, टाइम ये होगा, लोकल टाइम किस पे है। तो इस तरह आप लोगों ने प्रीमियर जो है वो सेट करना है और इसको यहाँ से आके सेव कर देना, सेव ड्राफ्ट, तो हमारी वीडियो जो है वो पब्लिश हो जाएगी। उसके ऊपर नीचे आके कस्टम थंबनेल यहाँ से आप लगा सकते हैं। तो इस तरह लोगों के अंदर आप लोगों की वीडियो जाएगी और लोगों को पता चल जाएगा कि यार ये वीडियो आने वाली है और आप लोग आसानी से वो लगा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को यूट्यूब प्रीमियर के बारे में पता चल चुका होगा, इस फीचर से लाजमी आप लोग भी फ़ायदा उठाएँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।